बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक होंगे। और रमज़ान की तैयारियां जारी हैं, सहर का टाइम है और माशाल्लाह से पराठे बच्चों की फरमाइश होती है कि सुबह सुबह पराठे ही खाने हैं। और पराठे के साथ रात वाला सालन, दही और साथ में अंडा वगैरह भी बना लेते हैं। और क्रिस्पी क्रिस्पी से माशाल्लाह से पराठे तैयार हो गए हैं। और ये हमारी सिंपल से बिल्कुल सहरी का जो मेन्यू है आपके सामने है। और पराठा है, साथ में सालन, चने और दही, चाय वगैरह। बस इसी तरह की चीज़ें बच्चे पसंद करते हैं। माशाल्लाह से सफ़ीउल्लाह जो देखता है कि आपी और मामा अब लेके बैठी हुई हैं कुरान पाक, तो वो भी अपनी मर्ज़ी से लेके बैठ जाता है कि मैंने भी पढ़ना है। माशाल्लाह से बहुत क्यूट बेबी है। और जी, अफ्तार के मेन्यू की तरफ चलते हैं। अफ्तार के मेन्यू में हमने बनाई है वेजिटेबल बॉम्ब्स और साथ में है फ्रूट चाट की रेसिपी, दही भल्ले है, रोल समोसी हमेशा की तरह, और चॉकलेट है। साथ में बनाया है फ्रेश जूस जो मैंने घर में बना के रखी हुई है, ऑरेंज स्क्वैश वो हमने बनाए हैं। और सैंडविच भी बना लिए हैं थोड़े से, ताकि बच्चे एंजॉय कर सकें। बहुत ही आसान और झटपट से बनने वाला मेन्यू है, आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले हमने फ्रूट्स कट करके रख लेने हैं, क्योंकि फ्रूट चाट एक ऐसी चीज़ है जिसको जितनी जल्दी बना लें वो उतनी ही ज़्यादा मज़े की रहती है। और ठंडी क्योंकि सर्व की जाती है, तो इसीलिए सबसे पहले मैंने शाम को ही इसकी प्रिपरेशन शुरू कर दी थी। और फ्रूट्स को अच्छे से हमने वॉश करके इसको क्यूब्स में कट कर लेना है। सबसे पहले मैंने खरबूजे को कट किया है, और कटिंग का ही, फ्रूट की कटिंग का भी मज़ा आता है। और ये देखिए बहुत ज़बरदस्त से ये चॉपिंग बोर्ड पे आप इसको कर लें तो बहुत झटपट से हो जाता है। और माशाल्लाह से नमाज और कुरान पाक पढ़ने के बाद आपके पास इतना टाइम होता है कि आप और भी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो जाएं। तो कुकिंग के साथ साथ आप कोई अच्छा और काम भी शुरू करें, अल्लाह ताला उसमें भी बरकत देंगे। और माशाल्लाह से ये फ्रूट साथ साथ कट होते जा रहे हैं। कोई अच्छी और नई बात भी इंशाल्लाह शेयर कर देंगे। और इसी तरह से फ्रूट चाट में आप चाहें जो मर्ज़ी फ्रूट ऐड कर सकते हैं। आप चाहें इसमें अपनी मर्ज़ी का फ्रूट ऐड कर दे। तो मैंने एप्पल, बनाना और अमरूद और ये तरबूजा वगैरह ऐड किया है। इसी तरह से बहुत ज़्यादा चीज़ें भी बच्चे पसंद नहीं करते। फ्रूट कट करके हमने उसके ऊपर अच्छे से लेमन स्क्वीज़ कर देना है, और बहुत झटपट से आपकी हो जाएगी तैयार। ऊपर से चला जाएगा 1 चम्मच चाट मसाले का, और साथ में घर में बनी हुई इमली और आलू बुखारे की खट्टी मीठी सी चटनी चली जाएगी। इससे चाट का मज़ा और भी दोबाला हो जाएगा। लीजिए, झटपट से हमारी चाट भी तैयार होगी। आप चाहें तो उसके ऊपर पापड़ी वगैरह का भी यूज़ कर सकती हैं, चना और दही का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो और डिफरेंट टाइप की चाट थोड़ी बनेगी। उसकी भी रेसिपी आपके साथ इंशाल्लाह किसी दिन शेयर करेंगे। चाट हमारी रेडी हो गई है। अब हम ड्रिंक रेडी कर लेते हैं। आपके साथ इसकी रेसिपी भी शेयर कर दी गई है ऑरेंज जूस की। तो जस्ट हमने ग्लास में जितना भी आपको रिक्वायर्ड है उतना हमने इसमें जूस जो बना के रखा हुआ है वो डालना है, और पानी डालना है जस्ट। और क्योंकि मौसम अभी ठीक है, बर्फ़ की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती, तो आप थोड़ा सा पानी फ्रिज में रख लें, ठंडा पानी का यूज़ करें। बहुत ज़्यादा ठंडा भी ना यूज़ करें, गले वगैरह भी ख़राब होंगे। लीजिए, ऑरेंज जूस भी हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। अफ्तार में बहुत टाइम जल्दी से गुज़र रहा है, अफ्तार में टाइम भी बहुत कम है, और इस तरह की चीज़ें हम बना के पहले रख लेते हैं। और वेजिटेबल बॉम्ब्स के लिए हमें चाहिए, सबसे पहले हमने ब्रेड लेनी है। ब्रेड के एजेस को अच्छे से हमने नाइफ़ की मदद से कट कर लेना है। ये एजेस बिल्कुल भी हमने ज़ाया नहीं करने। ये इसके हम बना लेंगे क्रम्स, और फर्स्ट वाला पार्ट ब्रेड का और लास्ट पीस भी हम इसमें ब्रेड क्रम्स में ही यूज़ करेंगे। बाकी के हम बना लेंगे वेजिटेबल ब्रेड बॉम्ब्स। बहुत ज़बरदस्त बनते हैं और बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। लीजिए, हम आपको आज बनाना बता रहे हैं होममेड ब्रेड क्रम्स। आपने चॉपर में इसी तरह से तमाम ब्रेड के जो स्लाइसेस हमने साइडों से ब्राउन वाला पार्ट निकाला है उसको डाल देंगे। और चाहें तो आप सेंटर वाली ब्रेड से भी बना सकते हैं, लेकिन इसके ज़्यादा अच्छे और क्रिस्पी से बनते हैं। इसी तरह से आप बना के इसको रख भी सकते हैं। रमज़ान में कोई ना कोई रेसिपी ऐसी ज़रूर निकल आती है जिसमें ब्रेड क्रम्स यूज़ होते हैं, आप इसको यूज़ कर लें।
آپ اس کو ڈرائی روسٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے اس کو 1 ویک تک یوز کر لینا ہے تو آپ اس کو اسی طرح سے رہنے دیں، آپ کو اس کو ڈرائی کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ بہت زبردست سے ہوم میڈ آپ کے بریڈ کرمز جٹ پٹ سے تیار ہو جائیں گے۔ اسے اتنے مہنگے لینے سے بہتر ہے، اور آپ کو کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ کیسے نکلیں گے، تو صحت کا بھی خیال رکھیں رمضان میں، تاکہ اللہ تعالیٰ اس بابرکت مہینے سے ہمیں اس کی عبادات کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور نیک عمل کرنے کی بھی توفیق دے۔ اور ماشاءاللہ سے بریڈ کرمز ہمارے بالکل ریڈی ہو گئے ہیں۔ اس طرح سے ہم ان کو نکال کے رکھ لیں گے اور سٹور کر لیں آپ ان کو، بہت زبردست رہتے ہیں۔ میں بھی اسی طرح سے بنا کے ان کو سٹور کر لیتی ہوں، 1 ویک ایزیلی اسی طرح سے چل جاتا ہے۔ اب ہم ویجیٹیبلز کو کٹ کر لیں گے۔ جی، یہ براؤنو کٹر تو میرا فیورٹ ہے، یہ میری ماشاءاللہ سے شادی کا ہے، اور یہ میرے ماموں نے مجھے گفٹ دیا تھا، کراچی سے لے کے آئے تھے۔ بہت زبردست اس کا رزلٹ ہے۔ آپ اسے ہر طرح کا سیلڈ بنا سکتے ہیں، فرائز بنا سکتے ہیں، اور اس سے آپ ویجیٹیبل چاپ بھی کر سکتے ہیں۔ تو بہت زبردست جٹ پٹ سے تیار ہو جائے گی آپ کی ویجیٹیبلز، اور مجھے ویجیٹیبلز جو ہیں وہ کٹ کرنے کا بہت مزہ آتا ہے۔ یہ دیکھیے اچھی طرح سے ہم نے بالکل فائن چاپ کر لینا ہے، تاکہ بہت بڑے بڑے چنکس نہ اس کے رہے۔ ہم نے بند گوبھی کو بھی اچھے سے کر لیا ہے، اور کھیرا چلا گیا، اور اب آ گئی ہے جی پیاز کی باری۔ پیاز کو بھی ہم نے اچھے سے چاپ کر لینا ہے۔ اچھے سے چاپ کرنے کے ساتھ ساتھ ہم نے اس کو جب یوز کرنا ہے تو ہم نے اسی ٹائم تمام ویجیٹیبلز کی کٹنگ کرنی ہے، ورنہ پہلے اگر ہم بنا کے رکھ بھی لیں گے تو پیاز اپنا پانی چھوڑ دے گا۔ اسپائسز میں چلے جائے گا کٹی ہوئی سرخ مرچ اور کالی مرچ، نمک، گرم مسالہ، دھنیا پاؤڈر اور زیرہ پاؤڈر۔ یہ تمام چیزیں ہم نے اچھے سے مکس کریں۔ تھوڑی سی اس میں کسوری میتھی اور اجوائن بھی آپ ڈالیں اپنی، اگر آپ کو پسند ہے تو۔ ویجیٹیبلز ہم نے گاجر، بند گوبھی، پیاز، شملہ مرچ، ان تمام چیزوں کو اچھی طرح سے بوائل آلو جو ہے اس کو ہم نے میش کر لینا ہے، اور اسپائسز اور تمام ویجیٹیبلز اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے۔ آلو بہت گرم ہے، اسی لیے اسے میں چمچ کے ساتھ کر رہی ہوں۔ آپ اس کو چاہے پہلے بھی بنا لیں، لیکن میں نے بالکل اس کو فریش سے ساری چیزیں بنائی ہیں۔ اس طرح سے ہم نے بریڈ لینی ہے، اس کو ہم نے جو کٹ کے رکھی ہوئی ہے، اس کو اچھی طرح سے پانی میں ہم نے جسٹ تھوڑا سا ہم نے ڈپ کرنا ہے، اور ہاتھ کی مدد سے ہم نے سینٹر میں اس کی فلنگ کرنی ہے۔ اسٹفنگ کرنے کے بعد ہم نے اچھے سے اس کو پریس کر لینا ہے، تاکہ بریڈ اوپر اور نیچے اچھی طرح سے اس کو جو ہمارا مٹیریل ہے اس کو کور کر دے، اور پانی اس کا ایکسس پانی بھی نکل جائے۔ اس کو اچھے سے ہاتھ سے آپ اس کو پریس کرتے جائیں۔ اسی میتھڈ کے ساتھ ہی ہم تمام ویجیٹیبلز بریڈ بومز تیار کر لیں گے۔ آپ چاہیں اس میں تھوڑا سا پنیر بھی ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن آپ اسے ایسے بھی بنا سکتے ہیں۔ بہت زبردست بن گئے ہیں۔ تھوڑا سا ویریشن کے لیے میں نے تھوڑے سے سینڈوچز بھی بنائے ہیں، اور اسی طرح سے آپ کسی بھی شیپ میں اس کو بریڈ کو کٹ کر کے تو آپ بنا سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے میں نے ٹرائنگل بنائے ہیں، تاکہ تھوڑی سی ورائٹی ہو جائے۔ بچے اس طرح کی چیزیں دیکھ کے تھوڑا سا خوش بھی ہو جاتے ہیں، اور بچوں کو دھیان رکھنا پڑتا ہے۔ اچھا جی، اب ہم نے اس کی کوٹنگ کے لیے لینا ہے انڈا، اچھے سے ہم نے بیٹ کر لینا ہے، اور بریڈ کرمز جو ہم نے بنا کے رکھے ہوئے ہیں سب سے پہلے کوٹ کریں گے انڈے میں، اس کے بعد جائے گا بریڈ کرمز میں، اور اچھی طرح سے ہم نے اس کو کوٹنگ اسی طرح سے 1 بائی 1 ہم نے تمام ویجیٹیبلز بومز کو اچھی طرح سے ہم نے کٹ کر لینا ہے۔ اور بومز کا نام اسے دے لیں، یا آپ اسے ویجیٹیبل بریڈ کٹلرز بھی کہہ لیں، جو بھی آپ کا دل کر رہا ہے۔ اور بچوں کو تھوڑا سا آپ نے ٹریک کرنا ہے تو کچھ ایسا نام رکھیں جو بچے کہیں ایکسائٹیڈ ہوں کہ ہم یہ کھا کے دیکھتے ہیں کہ آج ماما نے ویجیٹیبل بریڈ بومز بنائے ہیں، تو یہ بچوں کے لیے بھی آپ اس کو تھوڑا سا مختصر نام دے سکتے ہیں۔ لیجیے ہماری ریڈی ہو گئے ہیں، اچھے سے ہم نے ان کو کوٹ کر لیا ہے۔ اور دوسری طرف میں آپ کے ساتھ کل بھی شیئر کی تھی، ہم نے بلے بنا کے رکھے ہوئے ہیں، اور تھوڑے سے بنا لیتے ہیں کیونکہ شام میں اچھے لگتے ہیں افطاری میں۔ تو اسی طرح سے بلے بنا کے آپ ان کو رکھ لیں، اور جٹ پٹ سے آپ کی ریسیپی ایک تیار ہو جائے گی۔ اب افطار میں بہت کم ٹائم ہے، اور اب فرائنگ کا ٹائم ہے، تو لیجیے ہم نے میڈیم جو ہے وہ آئل کی ہم نے رکھنی ہے بالکل میڈیم ہیٹ پہ، اور اس کو اچھے سے فرائی کر لینا ہے۔ ایک سائڈ ہو جائے گی تو ہم اس کو ٹرن آف کریں گے، اور دیکھیں یہ ماشاءاللہ سے گولڈن کلر اس کا آ گیا، تو آپ سمجھیں کہ بالکل فرائی ہو چکے ہیں۔ بہت زیادہ آپ اگر ہیٹ کریں گے تو یہ بلیک ہونا شروع ہو جائیں گے کرمز،
اور اندر سے وہ اچھی طرح سے نہیں پکیں گے. اور جسٹ ہم نے اس کو کلر دینا ہے خوبصورت سا، اور ماشاءاللہ سے بالکل یہ ریڈی ہو گئے ہیں. دونوں سائڈوں سے دیکھیں گولڈن ہو گیا. اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں. اور اچھے سے آپ کی پریزنٹیشن ہی آپ کے کھانے کی شان کو بڑھا دیتی ہے. آپ اچھے سے پریزنٹ کیا کریں. ویسے بھی ہم رکھ لیں عام تو کھا سکتے ہیں، لیکن ماشاءاللہ سے اب افطار کا ٹائم نزدیک ہے، اور ماشاءاللہ سے Q2 ہمیں کہتا ہے جی سب دعا مانگ لیں. اور ٹیبل ماشاءاللہ سے ریڈی ہو گیا ہے، اور مینیو آپ کے سامنے ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ریسپی اچھی لگی تو کمنٹس کرنا بالکل نہ بھولیے گا، اور چینل کو سبسکرائب اور لائک بھی کر لیں. انشاءاللہ ملیں گے نئی اور اچھی ریسپی کے ساتھ. اسٹے کنیکٹڈ. اللہ حافظ.